Panasini lagi. Hey! فضیلت بڑی ہے کہ نام نبی کی فضیلت بڑی ہے ادھر نعت آقا کی میں پڑھ رہا ہوں ادھر نعت آقا کی میں پڑھ رہا ہوں ادھر میری قسمت دلہن بن رہی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه سابق الكمال أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها فقال الله تعالى فأما الذين شقوا ففي النار محترم حاضرین ابھی میں نے قرآن مجید کی دو آیتیں پڑھی ہیں اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جو لوگ خوش قسمت ہے وہ جنت میں ہے جو ہمیشہ اسی میں رہیں گے اسی طرح جو لوگ بد وقت ہے وہ جہنم میں ہے اس دنیا رنگبو میں جب انسان آنکھیں کھولتا ہے تو دنیا اسے چاروں طرف سے گھیرنا شروع کر دیتی ہے جس طرح کنویں کا مینڈک یہ سمجھتا ہے کہ اس کی دنیا کنواں ہے اسی طرح کم عقل انسان یہ باور کر لیتا ہے کہ اسے ہمیشہ اسی دنیا میں رہنا ہے اور اگر بالفرض کہیں مرنا بھی ہوگا تو پھر فنا ہو جائے گا ہڈیاں خستہ ہو جائیں گی جسم کے اعضا ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے اور اس سے اس دنیا کے بارے میں کوئی سوال نہیں کیا جائے گا مگر اس دنیا میں انبیاء علیہ السلام تشریف لائے انہوں نے یہ بتایا کہ تمہارے تصور انتہا غلط ہے یہ دنیا امتحان گاہ ہے یہاں تم آزمانے کے لیے بھیجے گئے ہو یہاں کی تمہاری ہر حرکت اور ہر سکون کا حساب ہوگا اگر اس دنیا کے رہنے والے انسان نیک عمل کریں گے صحیح راستہ پر چلیں گے خالق کائنات کے احکام کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے تو پھر مرنے کے بعد کامیابی ہوں گی قدم چومے گی اگر اس دنیا کے بسنے والے انسان شرک سے غرور کے راستہ پر چلے گا خدا من قدوس کے احکام کی نافرمانی کرے گا اللہ کی بنا ہوئی زمین پر اگر چلنا چاہے گا ظلم و ستم کی چنگاریوں سے اپنے بھائیوں کو جلانا چاہے گا تو ایک دن آئے گا جب اسے اپنے کیے کا حساب دینا ہوگا جب اس سے پوچھا جائے گا کہ تمہیں دو ہاتھ دی گئی تھی تاکہ تم کسی کمزوروں کی امداد کرو تمہیں آنکھیں دی گئی تھی تاکہ تم غلط اور صحیح کی تمیز کر سکو تمہیں دو پیر دیے گئے تھے تاکہ تم خدا کی عبادت کے لیے مسجدیں بجاؤ تمہیں عقل دیے گئے تھے تاکہ تم بعض طاقت اور مکاری کو شکست دے سکو اور حقی آواز کو بلند کرو کیا تم لوگوں نے ایسا کیا اگر ایسا نہ کیا تو یاد رکھو پھر یہ جہنم کی دھمکی آ گئے اس میں تمہیں ڈالا جائے گا